अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज टॉप स्टोरीज है, नए इलेक्शन है, पुराना बयानिया है, नून लीग जो है वो किस तरफ जा रही है, प्रोग्राम के पहले से में सवाल से हम बात करेंगे। उसके बाद मोहम्मद अली दुरानी साहब किस मिशन पर हैं, दोबारा अपनी ट्रैक टू डिप्लोमेसी शुरू तो कर दी, लेकिन क्या इसके कोई खातिर ख्वाह नताइज सामने आ भी सकते हैं या नहीं, उनसे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में फैजाबाद धरना केस की फाइल दोबारा खुल गई है, ये फैसला क्या था ये आपको दोबारा हम पढ़ के सुनाएंगे कि अगर ये 28 सितंबर को जो सुनवाई होगी उसके पीछे जो फैसला उसकी बुनियाद क्या थी। आगाज करते हैं इस हफ्ते नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से 12-21 अक्टूबर की जो डेट है उसको फाइनलाइज कर दिया गया है। साथ साथ नवाज शरीफ साहब ने अपने वापस आने से पहले जो नया बयानिया है, जो नया नैरेटिव है, वो भी सेट कर दिया है। 4 जज, कुछ जर्नैल और कुछ कौमी मुजरिम जो हैं उनको सजा दिए बगैर आगे नहीं बढ़ा जा सकता, ये कहना था नवाज शरीफ साहब का। जरा सुनिए। जज बैठ के तो करोड़ों लोगों के मैंडेट वाले वज़ीर-ए-आज़म को चलता करते हैं, और किसकी वजह कौन पीछे उनके? उसके पीछे जनरल बाजवा और जनरल फैज है। ये लोग जिन्होंने मुल्क को यहां तक पहुंचाया, ये कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे, बिल्कुल पहुंचेंगे। लेकिन कुछ 2 दिन पहले राना सनाउल्लाह साहब एक टेलीविजन शो पर थे, तलत हुसैन साहब का वो टेलीविजन शो था, और वहां पर उन्होंने एक हैरत अंगेज बात की। ऑन द रिकॉर्ड राना सनाउल्लाह साहब ने माना कि पीएमएलएन ने एक्सटेंशन इसलिए दी थी ताकि बदले में इमरान खान साहब की हुकूमत को चलता किया जा सके। इन सो मेनी वर्ड्स ही सेड दैट। जरा सुनिए। बावजूद इसके कि जनरल बाजवा वही आर्मी चीफ है जिनको आपकी पार्टी ने एक्सटेंशन के ऊपर साइन किए और बाकायदा एहतमाम किया उनको 3 साल मजीद देने का। ये फैसला जो हमने किया, तो उस फैसले के बाद में जो असरात मुरतब हुए, तो उनमें हमें अपने हदफ को हासिल करने या वो फितना और वो फसाद जो इस मुल्क पे मुसल्लत था और वो जिस ग्रेविटी के साथ मुसल्लत था, उसको कम करने या उसको फेस करने में हमें मदद मिली। तो इसलिए इस सूरत हाल में बाज़ चीज़ें जो हैं वो नज़र और तरह से आ रही होती हैं, लेकिन उनके इम्प्लाइड जो असरात होते हैं वो कुछ और तरह से होते हैं। सर, राना सनाउल्लाह साहब तो ये कह रहे हैं कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन के बदले पीटीआई की हुकूमत से जान छुड़ाई गई थी। हालांकि नवाज शरीफ साहब उनको कौमी मुजरिम करार दे रहे हैं। थोड़ा सा हमने रिट्रेस किया अपने तमाम कदमों को। हमने कहा कि क्या सीरीज ऑफ इवेंट्स चेक करते हैं, क्या राना सनाउल्लाह साहब की बात में वाकई दम है या नहीं। कुछ बयानात हमने निकाले। 27 मार्च 2021 मरीम नवाज शरीफ साहिबा कहती हैं कि आसिफ जरदारी साहब ने पीडीएम इजलास में कहा है कि उनको सिलेक्टर्स कह रहे हैं कि बुजदार साहब की छुट्टी करें और अदम एतमाद लेकर आएं। तो ये 27 मार्च 2021 से ये अदम एतमाद की बात शुरू हुई, जिसको मरियम बीबी ने मीडिया के सामने रखा। आसिफ जरदारी साहब ने ये ऑफर की पीडीएम के अंदर कि अगर मुस्लिम लीग नून चाहे तो हम पंजाब के अंदर, क्योंकि सिलेक्टर्स भी ये चाहते हैं, मुस्लिम लीग नून अगर माने और पीडीएम अगर माने तो हम पंजाब के अंदर तब्दीली ले आएं, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करें। फास्ट फॉरवर्ड 20 दिसंबर 2021 आसिफ अली जरदारी साहब कहते हैं कि वो हमें कह रहे हैं कि हमारी मदद करें, तो हमने उन्हें कहा है कि पहले से चलता करें फिर हम बात करेंगे। दिसंबर तक 2021 के ये चलता करने की बात और ये पूरी जो गुफ्तगू है इसको मंजर आम पे जरदारी साहब खुद लेकर आए। वो फरमाते हैं कि आप आके मदद करें, हम कोई तरीका बनाएं, कोई फॉर्मूला बनाएं। मैंने कहा सर फॉर्मूला वार्मूला कोई नहीं है। अब सवाल सीधा सीधा है कि इसकी करो छुट्टी, फिर करो हमसे बात, फिर करेंगे, हम संभालेंगे। अब इस वक्त नवाज शरीफ साहब का जो ताजा तरीन बयान है उसके मुताबिक कौमी मुजरिम है जनरल बाजवा साहब। जाहिर सी बात है अगर उनको हुकूमत से निकाला है तो वो उनके ये लेजिटिमेट बिल्कुल कंसर्न्स हैं। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट को देखें तो क्या उनको वापस इक्तिदार में लाने वाले भी यही थे? अगर उस नजर से देखें तो वो एक गुड जनरल का रोल अदा कर रहे हैं। तो ये बड़ा एक रिलेशनशिप गुड और बैड का रहा है पीएमएलएन का जनरल बाजवा साहब के साथ। 2016 में जब तैनाती हुई, जाहिर सी बात है नवाज शरीफ साहब ने उस वक्त उन्हें चुना, उनको आर्मी चीफ
लगाया। उसके कुछ ही अरसे बाद हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब जब नाअहल हुए तो यहां से ताल्लुकात बड़ी तेजी से खराब होना शुरू हो गए थे। सुप्रीम कोर्ट का मुत्तफिक का फैसला आया। पीएमएल अभी तक क्लेम करती है कि इस फैसले को मैनेज किया गया था, उनको निकाला गया था इक्तदार से। उसके बाद हमने देखा कि जाहिर सी बात है आप डिस्ग्रंटल्ड हैं, आपको निकाला गया। तो पहली मर्तबा गुजरांवाला के जलसे में नवाज शरीफ साहब ने कॉल आउट किया था नाम लेकर, और वो तकरीर बड़ी मशहूर भी थी। अभी भी गुजरांवाला के उस जलसे का बार बार जिक्र किया जाता है, और पहली मर्तबा उन्होंने ये मुखालिफ बयानियां बनाना शुरू किया था। जरा सुनिए। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, ये सौगात आप ही की दी हुई है। आप ही इस मुसीबत की मारी कौम की परेशानियों का मूजिब है। कमर जावेद बाजवा साहब, आपने हमारी अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत करवाया और मुल्क और कौम को अपनी ख्वाहिशात की भीन चढ़ाया। 2 मई 2018 को ये बयान दिया जाता है। उसके बाद नवाज शरीफ साहब वापस आते हैं, वो गिरफ्तार होते हैं। उसके बाद कुछ अरसे बाद नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर चले जाते हैं। ख्वाजा आसिफ ऑन रिकॉर्ड आकर कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को बाहर जाने में जो मदद की है, फैसिलिटेट किया, उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट ने किया। सुनिए। नवाज शरीफ साहब को बाहर भी तो भेज दिया ना, कन्विक्शन। कौन सा कॉन्विक्ट पहले इन्होंने नहीं भेजा, इन्होंने वो तो एस्टैब्लिशमेंट ने भेजा। चलिए, थ्रू कोर्ट ऑर्डर ही गया। मेरा मतलब है कोर्ट ऑर्डर भी जो एस्टैब्लिशमेंट ने करवाया। ख्वाजा आसिफ साहब ने यह भी टेलीविजन शो के ऊपर माना कि जब एक्सटेंशन का मामला था तो एक ब्लैंक चेक था, और नवाज शरीफ साहब ने खास ताकीद की थी कि इस एक्सटेंशन के हक में वोट देना है। टेंशन पे हमने तो एक किस्म का एक ब्लैंक चेक दिया था। लीडरशिप ने एक जो कह सकते हैं कि इज्तिमाई जो एक फैसला हुआ लंदन के अंदर, 12-13 लोग यहां से भी गए हुए थे। वहां पे मियां नवाज शरीफ साहब कायद मोहतरम भी थे, मियां शहबाज शरीफ भी थे, बाकी कायदीन भी थे, सागदार साहब भी थे। तो उधर यही फैसला हुआ, और मियां साहब की ये स्ट्रिक्ट जो थी हदायत थी कि आप वोट जरूर दें। उसके बाद मरियम नवाज साहिबा से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल पूछा जाता है जनरल बाजवा के हवाले से, मौजूदा आर्मी चीफ पे जो इल्जामात लगाए थे उसके कॉन्टेक्स्ट में। तो वो बड़ा ही उनका मशहूर जुमला है जो बाद में बार बार कोट होता है। उन्होंने कहा था कि नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। गुजरांवाला जलसे में पीडीएम के नवाज शरीफ ने सिटिंग आर्मी चीफ पर इल्जाम लगाया था कि इलेक्शन उन्होंने चुराया है। तो क्या वो आपके पास सबूत है, और क्या ये इल्जाम दुरुस्त था, आज भी दुरुस्त है? आपके वालिद कहते हैं वो जनरल बाजवा ने चुराया और उनका नाम भी लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन। सो जो ताल्लुकात थे वो मदोजजर का शिकार रहे हैं, नशेबो फराज उसमें आते रहे हैं। ये भी चश्मे फलक ने देखा है। आपको टेलीविजन स्क्रीन्स पर दिखाते हैं कि पीएमएलएन की क़यादत, टॉप टियर क़यादत नहीं, लेकिन जो उनके एमपीएस थे, उनकी सोशल मीडिया टीम थी, उन्होंने हैशटैग्स चलाए जिसमें वी स्टैंड विद जनरल बाजवा। जाहिर सी बात है ये अप्रैल 26, 2022 की बात है। ये पार्टी की तरफ से ऑथराइज किया गया होगा। अगर हिना परवेज भट्ट साहिबा ये ट्वीट कर रही हैं, अपनी मर्जी से कर रही हैं, और बड़े करीब समझी जाती हैं वो मरीम नवाज साहिबा के। इसके बाद हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब को बार बार लोग ट्रैप करने की कोशिश करते थे कि भाई ये क्या मसला है, ये क्या मामला है, आपके ताल्लुकात पुरानी एस्टैब्लिशमेंट से। वो सियाने आदमी, उन्होंने कहा मैं इस चक्कर में नहीं आऊंगा। अपोजिशन 3 साल इलेक्टेड कहते रहे इमरान खान को, तो अब उनके खिलाफ तो अदम एतमाद आ गई है। मगर क्या सिर्फ सिलेक्टर्स के खिलाफ भी कोई, जब आप कदम बनेंगे तो कोई कार्रवाई होगी या नहीं होगी, या फिर कोई ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने आपसे माफी मांग ली है या आपने माफ कर दिया है? ये कोई सवाल नहीं। मैं आपके जो है ना चक्कर में मैं नहीं आऊंगा। शहबाज साहब हमेशा से मोहतात रहे हैं, और उनकी सियासत का एक पहलू यही है कि कभी भी उन्होंने एहतियात का दामन नहीं छोड़ा। इसके अलावा मुख्तलिफ औकात पे वो ट्वीट्स करते रहे। पीएमएलएन के अपने सोशल मीडिया अकाउंट से जो है ये बाजवा साहब की तारीफ में मुख्तलिफ ट्वीट्स हुई हैं, जिसमें शहबाज शरीफ साहब के ट्वीट को कोट किया गया है। अलविदाई जो मुलाकात है उसमें हम देख रहे हैं कि उनकी खिदमात को सराहा गया है। फिर खास तौर पर एफएटीएफ की जो ग्रे लिस्ट से निकालने में जो पाकिस्तान का नाम था, कोरोना वबा, ये सारा कुछ पीएमएलएन के अपने ऑफिशियल हैशटैग्स के साथ, अपने अकाउंट्स के साथ ट्वीट किया जा रहा था। सो ये जो तरीकाकार था, उस वक्त शहबाज साहब एक और बात कर रहे थे, नवाज साहब का बयानिया भी अब दोबारा जो है पुरानी एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बन गया है। मरीम नवाज साहिबा आखिरी दिन तक ये कहती रही कि 8 माह हमारी हुकूमत थी, लेकिन हमारी हुकूमत नहीं थी। हमें तो कहा जाता है ना कि 8 महीने की हुकूमत है। ये हुकूमत 28 नवंबर के बाद शुरू हुई है। हमारी हुकूमत 28 नवंबर के बाद शुरू हुई। इससे पहले लाडली के सरपरस्त मौजूद थे।
9 अगस्त जो बतौर वजीर आजम आखिरी अपना काबीना का खिताब था शहबाज शरीफ साहब ने, उसमें भी जनरल बाजवा का शुक्रिया अदा किया। जो बाहर से जो इमदाद आई, दोस्त ममालिक से, बरादर ममालिक से, हिस्सा बकदर जुस्सा हमने उसको तकसीम किया। इस लिहाज से मैं आप सबको आपका शुक्रिया अदा करता हूं। और जमाने में सभा सलार जनरल बाजवा थे, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं। 9 अगस्त 2023 तक शहबाज साहब ये बात कर रहे थे। अभी जो नई गुफ्तगू का आगाज हुआ है, क्या एक इलेक्शन के बयानिए की तैयारी है? जुबैर साहब साबिक गवर्नर सिंध हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया जुबैर साहब ज्वाइन करने के लिए। मैंने आपको मुख्तलिफ बयान इसलिए सुनाए क्योंकि हमें आप बता दीजिए कि शहबाज साहब जो 2 महीने पहले तक शुक्रिया अदा कर रहे थे, या नवाज साहब जो आज उनको कौमी मुजरिम करार दे रहे हैं, इसमें से क्लैरिटी किधर है? क्योंकि काफी एक्सट्रीम्स हैं दोनों। एक तो आज ही आपने मुझे बुलाना था इतने मुश्किल सब्जेक्ट पर, लेकिन आई विल ट्राई टू आंसर एज गुड एज पॉसिबल, आई विल ट्राई एज बेस्ट। देखिए, एक तो ये कोई फिल्म नहीं होती, जो पाकिस्तानी फिल्में होती थी ना, उसमें एक हीरो होता था जो जिंदगी भर कभी कोई गलत काम नहीं करता था और सब अच्छे काम करता था, और विलन कभी कोई अच्छा काम कर ही नहीं सकता था। रियल लाइफ में ऐसे कोई कैरेक्टर्स नहीं होते। सो किसी भी अपॉइंटमेंट, किसी भी पोजीशन पर जो साहब भी होते हैं वो कुछ अच्छे काम भी करते हैं और कुछ बुरे काम भी करते हैं। जरूरी नहीं बुरे काम करें या जरूरी नहीं कि अच्छे काम करें, बट द रिकॉर्ड इज ऑलवेज मिक्स्ड, जनरली मिक्स्ड। और पाकिस्तान की सियासत जो रीसेंट हिस्ट्री है पिछले 5, 6, 7 साल की, उसमें ऐसा ही है। अगर हमें एस्टैब्लिशमेंट से कंसर्न्स रहे हैं, जनरल बाजवा से या जनरल फैज हमीद से, खासतौर पर जनरल बाजवा के हवाले से, तो हम उनको जहां उनका क्रेडिट बनता था, जिस तरह आपने कहा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने उनको क्रेडिट दिया, तो वहां उनका क्रेडिट बनता था तो दिया ना, लेकिन वो ओवरऑल कोई स्टेटमेंट तो नहीं थी कि उनके जो 6 साल थे जनरल बाजवा के, ये तो नहीं कहा उन्होंने कि स्टेलर परफॉर्मेंस थी। वो ब्लैक लिस्ट के हवाले से हो, फैटफ की उससे इम्प्रूव करवाने के हवाले से, या दूसरे कई इश्यूज पर अगर उन्होंने अच्छा किरदार अदा किया है, तो मेरा ख्याल है ये तो अपने आप पॉलिटिकल ओपोनेंट हो या जो भी हो, उसको आप अप्रिशिएट भी करना चाहिए। पाकिस्तान की सियासत ऐसी पोलराइज होती है कि आप बिल्कुल वन साइडेड व्यू लेते हैं किसी का भी। ठीक है। सो जहां हमें कंसर्न्स हैं और सीरियस कंसर्न्स हैं, बिकॉज जब नवाज शरीफ साहब बात करते हैं वो उस पीरियड की बात करते हैं जो 2017 से लेके जो इलेक्शंस तक और इलेक्शन के बाद जो 1 पेज की वो जो भी सिस्टम था इमरान खान को सपोर्ट करने का, उसकी हम बात करते हैं और हम अभी भी कायम हैं। इमरान खान वाज सिलेक्टेड बाय द सेलेक्टर्स, और जिसके जाहिर है जनरल बाजवा ने ये प्रोजेक्ट किया था, बट ही वाज नॉट द इनिशिएटर ऑफ दिस प्रोजेक्ट। इसमें तो जाहिर है बहुत सालों से जनरल शुजा पाशा, कियानी और तमाम लोग शामिल थे। इनेबलर थे, अगर आप उसको इनेबलर कह सकते हैं, है ना, इनेबलर कह सकते हैं। लेकिन ये जो राना सनाउल्लाह साहब ने जो ये स्पेसिफिकली बात की कि एक्सटेंशन के बदले, के वोट के बदले इमरान खान साहब की हुकूमत को चलता करना, क्या ये वो दुरुस्त कह रहे हैं? क्या ये सही अंडरस्टैंडिंग है? आप इसको इंडोर्स करेंगे स्टेटमेंट को? मेरा ख्याल है जो आपने ख्वाजा आसिफ की शायद स्टेटमेंट सुनाई थी, दैट वाज मोर रेलिवेंट, जिसमें उन्होंने एक्नॉलेज किया था, अभी मेरा ख्याल है आपने सुनाई थी जी, ब्लैंक चेक वाली। उन्होंने ये कहा था कि ब्लैंक चेक मियां नवाज शरीफ ने दिया था, जिसको हमने एंडोर्स किया था और उनको वोट किया था। तो मेरा ख्याल है जहां हमें ये एक्नॉलेज करना चाहिए उसको, जो भी उसका बैकग्राउंड था, लेकिन हम ये जो कई दफा हम डिनाई करने की कोशिश करते हैं कि जी तो हम वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को सपोर्ट कर रहे थे। नो, वी वर सपोर्टिंग द एक्सटेंशन ऑफ जनरल कमर जावेद बाजवा, बड़ा क्लियर था। तो सर बदले में तो ब्लैंक चेक में कोई फ्री लंचेस तो नहीं होते ना, तो अपने सियासी अपोनेंट को अगर चलता करना है, दैट्स अ प्रीटी गुड डील। तो क्या उसके बाद हमने देखा कि वो मामला तो उस तरफ गए भी? मैं राना सनाउल्लाह की बात को नहीं एंडोर्स कर रहा, मैं उनकी बात को कर रहा हूं, ख्वाजा आसिफ की बात को। राना सनाउल्लाह ने किस बैकग्राउंड में, मेरा ख्याल है कल किसी शो में राना सनाउल्लाह ने उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी, बट आई थिंक ही इज द बेस्ट पर्सन। चेक क्या होता है सियासत में? ब्लैंक चेक क्या होता है जुबैर साहब, अगर आपने तो आप उसको कैसे इंटरप्रेट करते हैं? उसको इंटरप्रेट ऐसे तो नहीं करते जैसे आप कर रही हैं। ब्लैंक चेक का मतलब ये है कि जो ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जी हमें पता था कि ये जो हम बिल है इसको हम सपोर्ट करेंगे, तो इसके बदले जनरल कमर बाजवा को 3 साल की एक्सटेंशन मिल जाएगी, अगर हम ना करते तो वो ना होती। तो सर आपको क्या मिलेगा? ये इस हद तक तो बिल्कुल सही है। पीएमएलएन को हमें क्या मिलेगा?
PMLN کو کچھ بھی نہیں ملا تھا. کیا ملا تھا؟ 2019 نومبر کی یہ بات ہے, تو PMLN کو آپ بتا دینا 2019 نومبر کے بعد پورا 2020 گزر گیا, 2021 کا تقریباً 9-10 مہینے کیا ملا تھا؟ کچھ بھی نہیں ملا تھا. اسی طرح سے پالیسی چل رہی تھی, اسی طرح سے جنرل باجوہ سپورٹ کر رہے تھے عمران خان کی حکومت کو, باوجود اس کے کہ عمران خان کی حکومت میں بہت شدید کمزوریاں تھیں معیشت کے حوالے سے, فورن پالیسی کے حوالے سے, دوسری ایشوز کے بارے میں, بٹ جنرل باجوہ واز اسٹینڈنگ الانگ سائڈ عمران خان. تو سر یہ جو انٹرپریٹیشن ہے نا تحریک انصاف کی تھوڑی مختلف ہوگی, آپ کی تھوڑی مختلف. فار ایگزامپل آپ کی انٹرپریٹیشن, مجھے کریکٹ کر لیں اگر یہ غلط ہے, کہ آپ لوگوں کی حکومت کو چلتا کیا, غلط کیا, ٹھیک ہے اگری کرتے ہیں. پھر عمران خان صاحب کی حکومت کو چلتا کر کے دوبارہ PDM اتحاد اگر آیا, کیونکہ یہ سارا کلیم تو وہی کر رہے ہیں نا سیاسی قوتیں, تو وہ ٹھیک کیا. نہیں, وہ میں آپ کو بتا دوں, اس کو کلیریفائی کر دوں. وہ جو جہاں ہم اگر کوئی ایکنالج کرتے ہیں نا, تو وہ ہم ایکنالج کیا کرتے ہیں. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دس تھنگ. ہمارا پہلے دن سے موقف یہ تھا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے سہارے پر حکومت کھڑی ہے, اور عمران خان نے خود حکومت سے علیحدہ ہونے کے بعد ایکنالج ایک چیز کی ایک انٹرویو میں, کہ جب ہمیں ووٹس چاہیے ہوتے تھے پارلیمنٹ میں تو ہم ایجنسیز کی سپورٹ لیتے تھے. ہمارا موقف یہ تھا کہ PDM جو ہے وہ ایک پولیٹیکل اوپوننٹ ہے, ہمیں آپ ان کے ساتھ پولیٹیکل فیلڈ میں مقابلہ کرنے دیں, آپ پیچھے ہٹ دیں. اسٹیبلشمنٹ آپ نے جو سیڑھی لگا کے رکھی وہ آپ ہٹا دیں, اور اس کے بعد لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. اس کے بعد ہماری کتنی اسٹرینتھ ہے, ہم جو ان کے کولیشن پارٹنرز ہیں اس میں سے ہم کتنا ڈینٹ ڈال سکتے ہیں, یہ ہمارا رائٹ ہے پارلیمنٹری سسٹم میں. اور جو کہ اینڈ میں ہوا کہ MQM اور باپ پارٹی جو تھی وہ پہلے انہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا تھا 2018 میں, 2022 میں انہوں نے وہ دے موو ٹورڈز اس اور ووٹ ڈالا. باپ کی جب آپ ایگزامپل دیتے ہیں سر, MQM کی اور باپ پارٹی کی جب آپ ایگزامپل دیتے ہیں تو اپنا کیس اتنا آپ اسٹرانگ نہیں کر رہے. آپ اور پارٹیز کا ذکر کر لیں, پر یہ جب کسی کو ووٹ دیتی ہے سر, امپریشن نہیں, مطلب یہ تو حقیقت ہے نا, میں کیسے ڈینائی کروں کہ یہ تو ایک ریالٹی ہے نا, ہسٹورک ریالٹی ہے کہ 2018 میں باپ پارٹی نے اور MQM نے سپورٹ کیا تھا عمران خان کو. کیونکہ ہوا کا رخ ادھر تھا, جب ہوا کا رخ سر آپ کی طرف ہوا تو آپ کو ووٹ کر دیا. میں تو یہ کہہ رہی ہوں. نہیں, ہوا کا رخ اس طرف نہیں تھا. 2018 میں تو بالکل کلیئرلی تھا ہوا کا رخ PTI کی طرف, اور اس میں ظاہر ہے ہو سکتا ہے, یا بلکہ شور آپ جس طرح سے کہہ رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے شاید ان کو کہا ہوگا, لیکن 2022 میں ہوا کا رخ اس لیے چینج ہو گیا تھا, اس لیے نہیں چینج ہوا تھا کہ MQM اور باپ پارٹی کوئی زبردست ان کی ری تھنکنگ ہو گئی تھی. انہوں نے عمران خان کو دیکھ لیا تھا, انہوں نے عمران خان کی پرفارمنس دیکھ لی تھی, ان کے اپنے پولیٹیکل کمپلشنز تھے کہ اگر اف دے کنٹینیو ود عمران خان تو وہ اگلے الیکشن میں اڑ جائیں گے. تو یہ ایک ان کی اپنی پولیٹیکل کمپلشن تھی جس کے تحت, اور پھر ان کے اوپر کوئی دباؤ نہیں تھا اور وہ ہمارے پاس آ گئے. اس میں میرا خیال ہے وی ریڈ ٹو مچ انٹو اٹ. ٹھیک ہے. اچھا, نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے واٹس دا پلان؟ کیا پہلے کی طرح ایئرپورٹ پہ اتریں گے اور پھر اس کے بعد پوری ریلیز ہوں گی, پھر اس طرح وہ مینار پاکستان جائیں گے, یا وہ جو ایک نیا بیان آپ نے سنا ہوگا جاوید لطیف صاحب کا, اب وہ صرف ایک جلسہ ہوگا مینار پاکستان پہ؟ سو بھی کیا آپ کی اسٹریٹجی فائنلائز ہو گئی ہے اس حوالے سے؟ وہ شاہد خاقان عباسی نے ایک دن کہا تھا انٹرویو میں کہ جاوید لطیف صاحب کو سب پتا ہوتا ہے, تو ابھی تک میرے حساب سے تو پلان فائنلائز نہیں ہوا. ٹھیک ہے. ہمیں جو میں سندھ کے حوالے سے کہہ سکتا ہوں کہ مجھے رسپانسبلٹی دی گئی ہے کہ جی ہم نے بھرپور بندوبست کرنا ہے ان کو ویلکم کرنے کا. ٹھیک ہے. چاہے وہ مینار پاکستان میں جلسے کے حوالے سے ہوگا یا ریلی کے حوالے سے ہوگا, تو ابھی جب فائنلائز ہو جائے گا میرا خیال ہے سب کو پتہ چل جائے گا. سو بھی یہ فائنل نہیں ہوا کہ صرف جلسہ ہونا ہے, یہ ان کی رائے ہے جاوید لطیف صاحب کی, کیونکہ وہ بیٹھے تھے لنڈن, تو میں نے اس لیے میں کہہ سکتا ہوں ان کی رائے ہے, ہو سکتا ہے ان سے کسی نے کانفیڈنس پہ شیئر کیا ہو, بٹ ایٹ لیسٹ ہمارے تک یہ بات نہیں پہنچی. سو شہباز صاحب تو وہ آ کر کہہ رہے کہ میں کسی کا میسج لے کر نہیں گیا, تو ایسا 16 گھنٹے میں کیوں واپس جانا پڑا کہ بار بار وہ اتنی, ان کی کمر کی بھی تکلیف ہے, بار بار وہ اتنی لمبی فلائٹ لے کے انگلینڈ جاتے ہیں واپس آتے ہیں. اب وہ لندن میں کیا کوئی ایسا خدوخال طے ہو رہا ہے آگے کی اسٹریٹجی کا؟ مریم بی بی کا تو میں معلوم ہے کہ ان کی بیٹی کے وہ یونیورسٹی ایونٹ ہے, تو ٹھیک ہے, میک سینس, لیکن شہباز صاحب کا 16 گھنٹے میں الٹے پیر واپس چلے جانا, اس وجہ سے سوال ہو رہا ہے کہ کیا کوئی میسج نہیں ہے, تو کیا کوئی ملاقات ہے, خاص ملاقات ہے کوئی؟ یہ کوشچن تو ریز کرتا ہے, نہیں کوشچن تو ریز کرتا ہے, بالکل صحیح بات ہے کہ 16 گھنٹے میں ایوری ون ول کوشچن کہ جی واپس آئے اور پھر ایک دم سے لندن کیوں چلے گئے.
یہ کوشچن تو ریز کرتا ہے اور ظاہر سی بات ہے ایوری ون ول پونڈر کہ جی یہ کیا ایسی چیز ہے اور اس چیز سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنی امپورٹنٹ چیز تھی جس کو شیئر نہیں کیا جا سکتا. اس وجہ سے شہباز صاحب واپس گئے. اینڈ میرا خیال ہے شہباز صاحب اور نواز شریف صاحب اور مریم نواز کے علاوہ شاید زیادہ لوگوں کو نہیں پتا ہوگا کہ ایگزیکٹلی کیا تھا. گجرانوالہ میں کوئی ملاقات بھی ہوئی ہے شہباز صاحب کی, اس کے بعد وہ واپس گئے ہیں؟ یہ نصرت جاوید صاحب نے کلیم کیا ہے, کوئی اس کی تصدیق تردید کچھ کر دیجئے. اچھا ایک تو بڑی عجیب سی بات ہے, کیوں جائیں گے گجرانوالہ؟ اگر کوئی میٹنگ کرنی ہے اور سیکریٹو میٹنگ کرنی ہے, کیا لاہور میں نہیں ہو سکتی؟ مطلب گجرانوالہ جائیں گے تو مطلب یہ تو وہ جس طرح سے نصرت جاوید صاحب نے کہا تھا کہ پتہ نہیں کیا کھانے گئے تھے, تو وہ تو زیادہ ایکسپوجر ہوگا. لاہور میں رہ کے میٹنگ کرنا یا اسلام آباد میں پہنچ کے میٹنگ کرنا تو میرا نہیں خیال ہے کوئی اتنا مشکل ہوتا. سو انہوں نے ڈینائی بھی کیا اور یہ حقیقت بھی ہے کہ وہ گجرانوالہ گئے ہی نہیں تھے. اور کیوں جائیں گے گجرانوالہ؟ کوئی صاحب پنڈی سے آئیں گے, یہ یہاں سے لاہور سے گجرانوالہ جائیں گے اور بمپ انٹو ایچ ادر. وہ جس طرح نیوٹرل مقام بھی ہوتا ہے نا, کبھی کبھی نیوٹرل لاہور اور پنڈی کے بیچ میں ایک نیوٹرل مقام ہے نا گجرانوالہ, اس لیے شاید نہیں. دیکھیں شہباز صاحب نے وضاحت کر دی اور کامن سینس بھی یہی کہتے ہیں نا. اچھا وہ کیوں ایکسپوجر ہوا, کیوں وہ زیادہ اس قسم کا ایلیمنٹ ہوگا کہ جس میں چانس ہو کہ ساری دنیا کو پتہ چل جائے, اس کے بعد فوراً وہ لاہور پہنچے اور لندن کے لیے روانہ ہو جائیں. ایسا نہیں ہوتا. زبیر صاحب اب پرابلم یہ ہے کہ 2016 میں بھی نواز شریف صاحب اس وقت مشرف صاحب کو ٹرائی کرنا چاہتے تھے, انہوں نے کیا. افسوسناک بات یہ ہے کہ اس ملک کے اندر کچھ طاقتور حلقوں کے اوپر نہیں اس طرح سے معاملات منطقی انجام تک پہنچائے جا سکتے. اس مرتبہ نواز شریف صاحب مور اور لیس سیم بات کر رہے ہیں کہ آگے نہیں بڑھا جا سکتا جب تک کہ ان کا کوئی خاطر خواہ انجام نہ ہو. تو 2016 کے بعد 2023 میں یہ بیانیہ سر یہ سوچ سمجھ کے یہ آگے آپ لوگ چل رہے ہیں؟ دیکھیں دو ایسپیکٹس ہوتے ہیں. آپ نے مشرف صاحب کا ذکر کیا تھا اور پھر ہی گاٹ اسکاٹ فری. ان کو ظاہر ہے کچھ بھی نہیں ہوا, بڑے وی آئی پی طریقے سے باہر بھی چلے گئے اور پروٹوکول بھی ان کو ملتا رہا. ہمارا جو پوائنٹ آف ویو ہے میرا خیال ہے ہر سنجیدہ پاکستانی کا ہونا چاہیے. اس کا پی ایم ایل این یا کسی پارٹی سے تعلق نہیں, چاہے وہ بزنس مین ہیں جو بھی ہیں یا میڈیا سے تعلق ہے. ایک کنسرن تو ہے نا کہ اگر کوئی کانسٹیٹیوشنل وائلیشن ہوتی ہے تو اس کے دو ایسپیکٹس, کسی بھی چیز کے کوئی غلطی ہو اور بڑی غلطی ہو تو ایک تو یہ ہوتا ہے کہ پاسٹ میں جس نے کی ہے اس کو کس طرح سے سزا دی جائے, اور اس سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ اس کو انف ڈبیٹ ہو تاکہ وہ آئندہ اس کی ریپیٹیشن نہ ہو کہ دوبارہ بار بار, کیونکہ سفر کون کرتا ہے؟ ملک سفر کرتا ہے, عوام سفر کرتے ہیں. سر میں تو پرائیورٹیز کی بات کر رہی ہوں. کیا اس وقت پرائیورٹی یہ ہے کہ یہ جو تمام شخصیات جن کا نام لیا ہے کہ ان پہ فوکس کیے جائے, یا اس وقت گورننس, غربت, مہنگائی, یہ تو آپ کی اپنی پارٹی کے اندر سے بھی آواز اٹھ رہی ہے, آپ کے اپنے فالوز بھی سوچ رہے ہوں گے کیا یہ بیانیہ لے کے ہم نے تصادم کے رستے پہ جانا ہے الیکشن کیمپین میں؟ نہیں, آپ کی بات صحیح ہے. اس پہ پریورٹی کی بات نہیں ہوتی. پریورٹی عوام ہے اور پریورٹی جو ہے معیشت ہے. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اس وقت جو معیشت کی حالت ہے اس میں تو ناؤ اور نیور والی سچویشن ہے کہ جو ہم نے ایڈریس کرنے جو عام پاکستانی کے ایشوز ہیں, اور وہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے, ان کو بار بار بتانے کی اور دہرانے کی ضرورت ہے کہ غربت, بے روزگاری, مہنگائی اور دوسرے جو ایشوز ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کی جو اس وقت جہاں حالت ہے ماسز کی, جو غریب لوگ ہیں, لوور مڈل کلاس ہے, مڈل کلاس ہے, وہ سب دیکھنا چاہتے ہیں کہ جی ہم کیا آر وی کمنگ ود اینی سولوشن, یا صرف یہ کہہ کہ ہم بیانیہ آگے لے کے چلے جائیں گے. بہت شکریہ. وہ تو پرائیورٹیز تو ہماری وہی ہے جو کہ عوام. بہت شکریہ. زبیر صاحب موجود تھے. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے محمد علی درانی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. ٹریک ٹو ڈپلومیسی کا ایک نیا پیغام لے کر وہ پھر سامنے آئے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں بریک کے بعد سے پوچھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ٹریک 2 سے جو وجہ شہرت حاصل کرنے والے محمد علی درانی صاحب ایک بار پھر متحرک ہے. یہ ٹریک 2 ڈپلومیسی اس سے پہلے انہوں نے 2021 اور 2020 میں بھی آزمائی تھی. اس وقت کچھ خاطر خواہ کیا نتائج وہ حاصل کر پائے تھے, کوئی بریک تھرو کیا ہو پایا تھا, کیونکہ پس پردہ اگر کچھ ہوا ہو تو ہمیں معلوم نہیں ہے, لیکن بظاہر اس وقت میں دیکھا تھا کوئی بریک تھرو ہو نہیں پایا تھا. اب وہ دوبارہ ایکٹیو ہوئے ہیں, دوبارہ وہ تمام سٹیک ہولڈر سے مل رہے ہیں, تحریک انصاف سے مل چکے ہیں, صدر پاکستان سے مل چکے ہیں, اور دیگر ملاقاتیں بھی وہ رپورٹ ہوئی ہیں ان کی مختلف لوگوں کے ساتھ. اس دوران جو انٹرویوز بھی انہوں نے دیے, ذرا ان کی ایک جھلک آپ کو سنواتے ہیں کہ یہ معاملہ ہے, کیا گفتگو ہے, وہ کس سے مل رہے ہیں, کیوں مل رہے ہیں, کس مینڈیٹ کے تحت مل رہے ہیں.
ہماری ضرورت اور ملک کی ضرورت یہ ہے کہ ہمیں آپس میں مفاہمت کرنی چاہیے. اس وقت ایک آپ کی ریکوائرمنٹ ہے سب سے بڑی کہ ملک کے اندر جمہوری عمل چلتا رہے اور الیکشن ہو. پی ٹی آئی سے ڈیل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ اس سارے پروسیس کا حصہ ہو. پاکستان جمہوریت اور فوج ان کو متنازع نہ بنایا جائے. ان ملاقاتوں کے کانٹیکس کے ساتھ ساتھ یہ یاد کرانا ضروری ہے کہ دسمبر 2020 اور جنوری 2021 میں بھی اس سے پہلے ایک ٹریک ٹو ڈپلومیسی، ایکچولی اس کو ٹریک ٹو ڈپلومیسی اس کو کہا گیا تھا، اور اس کو بھی وہاں پر لیڈ کر رہے تھے درانی صاحب. اور اس وقت کے اخبارات کی کچھ خبریں اگر آپ کو دکھائیں تو شہباز شریف صاحب سے جیل میں ملنے گئے تھے محمد علی درانی اور پیر پگاڑا صاحب کا پیغام پہنچایا تھا، اور تب بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ ٹکراؤ نقصان دہ ہے، قومی ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. اس وقت تو پیر پگاڑا صاحب نے یہ پیغام دے کر انہیں بھیجا تھا. اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کی تھی، یعنی تمام جو اپوزیشن لیڈرز تھے اس وقت ان سے وہ گفتگو کر رہے تھے، اور پھر مولانا صاحب نے کہا تھا جی کہ جعلی حکومت سے مذاکرات نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ سارے معاملات تھے. 2020 میں درانی صاحب ہمارے شو میں بھی آئے تھے اور انہوں نے اس حوالے سے کیا بتایا تھا کہ اس وقت جو وہ ٹریک ٹو مذاکرات کر رہے ہیں اس میں کیا ہو رہا ہے. مطلب ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے نتیجے میں کچھ سیٹلمنٹس ہوں. جو ٹریک ٹو ہم نے ڈائیلاگ کا پیٹرن، جو ٹریک ٹو ڈپلومیسی کے پیٹرن کے اوپر ٹریک ٹو ڈائیلاگ کا سلسلہ دیا ہے، اس کا پریشر جو ہے وہ اس وقت پوری معاشرے کے اندر سے لیڈرشپ تک پہنچ رہا ہے. کوئی انڈر دا ٹیبل کوئی بات نہیں ہو رہی، اوور دا ٹیبل ہو رہی ہے، اسٹریٹ پبلک میں ہو رہی ہے. محمد علی درانی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. بہت شکریہ درانی صاحب. یہ 2 سال پہلے بھی آپ متحرک ہوئے تھے، اس وقت کیا یہ کوششیں آپ کی کوئی خاطر خواہ رنگ لے کر نہیں آئیں؟ اس مرتبہ بھی آپ متحرک ہوئے، اس وقت تو آپ کہتے تھے کہ پیر پگاڑا صاحب جو تھے وہ ان ساری کوششوں کے پیچھے تھے. ابھی کون پیچھے ہے؟ کیونکہ آبویسلی کہیں نہ کہیں سے ایک لیجٹمیسی بھی چاہیے ہے اس پورے پروسیس کو، کہیں نہ کہیں سے کوئی ایسی شیت، ایسا ادارہ یا کوئی بھی ایک ایسا سینٹر ہو جہاں پہ ایٹ لیسٹ کوئی سالسی کرنے کی پوزیشن میں بھی ہو. تو اس وقت پاکستان میں ایسا کوئی شخص ہے، کوئی ادارہ ہے، کوئی شخصیت ہے جو سالسی کرا بھی سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ آپ نے بالکل ماضی کا ایک آئینہ میرے سامنے بھی رکھ دیا، بہت شکریہ. دیکھیں ماضی میں جب یہ بات میں نے کی تھی اس وقت جو 3 نکات میں نے رکھے تھے ان میں ایک بنیادی نقطہ یہ تھا کہ سب لوگ پارلیمنٹ میں رہ کے، پارلیمنٹ کے اندر رہتے ہوئے آپس میں بات چیت کے ذریعے مسئلوں کو حل کریں. اس وقت بھی ریزائن کی بات ہو رہی تھی. تو اور دوسری بات میں نے یہ کی تھی کہ ٹکراؤ کو کم کرنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ اگر آپ بالنگ کرا رہے ہیں تو امپائر کو گیند نہ ماریں بلکہ پلیئر کو دیں، تاکہ اگر آؤٹ ہو تو پلیئر ہوگا، اگر امپائر زخمی بھی ہو گیا تب بھی پلیئر آؤٹ نہیں ہوگا. یہ بھی میں نے کہا تھا. اور تیسرا میں نے ڈائیلاگ کی بات کی تھی کہ جو نیگوسیشنز ہیں ان کو جو ہے قومی سطح کے اوپر اور پارلیمنٹ کے اندر جو ہے ساری چیزیں ہونی چاہیے. اور اب بھی، اور اس کا نتیجہ بھی یہی نکلا کہ اس وقت اپوزیشن رک گئی. جب اپوزیشن رکی استعفوں دینے سے تو اس کے بعد پھر انہیں جو کچھ بھی ملا وہ ایک پروسیس سے ملا. اس پہ اعتراض بھی ہو سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا، لیکن وہ عمل جاری رہا. شہباز صاحب آ گئے، ان کی حکومت آ گئی. اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں اس وقت ہم ملٹیپل کرائسس میں پھنسے ہوئے ہیں. صحیح. ایک طرف عوام ہے جو کہ مطلب مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں اور ان کا یہ حال ہے کہ مطلب ہم جب باہر نکلتے ہیں تو ہماری آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے ہیں. ٹھیک بات ہے. دوسری طرف یہ حال ہے کہ اتنا شدید پولیٹیکل پولرائزیشن ہے کہ جس کے نتیجے میں عوام کے اندر مایوسی اور ایک انتہائی ڈگری کی مایوسی پیدا ہو رہی ہے. اور ایک پارٹی ہے جس کے بارے میں کوشش یہ ہے کہ جی اس کو کسی ٹکراؤ کی سچویشن میں لے جایا جائے. اس صورتحال میں تو ذرا سستا آدمی ہوں، مجھے کوئی زیادہ شوق نہیں ہے باہر گھومنے پھرنے کا یا کوئی آنے جانے کا، لیکن میرے پہ جو اپنی سراؤنڈنگز کا پریشر بنا اور بالخصوص جو ہمارے کچھ دوست ہیں جو اس وقت مختلف پارٹیز میں ہیں ان کی طرف سے یہ کرائسس بنا، پھر جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جن میں ان کی جو لیڈرشپ ہے، ساتھ میرا ذاتی بھی ایک مراسم ہے، ان سے میری بات چیت ہوئی. تو میرا ان سے یہی سوال تھا کہ آپ لوگ کیوں ٹکراؤ چاہتے ہیں؟ ٹکراؤ تو آپ کو سوٹ نہیں کرتا، آپ کو تو الیکشن سوٹ کرتے ہیں. تو اس وقت مجھے یہ صورتحال سامنے آئی جب میں صدر صاحب سے ملا کہ صدر صاحب سے لے کے ان کی پارٹی کا ایک ورکر تک جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم ٹکراؤ کے بجائے کسی گفت و شنید کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے، ڈیو پروسیس آف لا کے ذریعے
ٹھیک ہے. ہم جو ہے اپنے آپ کے لیے ایک رول. لیکن درانی صاحب اب یہ مختلف ہے, مختلف صورتحال ہے تھوڑی سی, بیکاز 9 مئی ہو چکا ہے. تحریک انصاف اس وقت شدید پولیٹیکل اور ہر طریقے سے انتظامی پریشر کے ذریعے گزر رہی. اس وقت انہیں سوٹ کرتا ہے کہ وہ یہ بات چیت بھی کریں, وہ رول آف لا کی بات بھی کریں. 9 مئی سے پہلے غالباً وہ نہ اس موڈ میں تھے نہ اس پوزیشن میں تھے. اب اس وقت پوزیشن مستحکم نون لیگ کی ہے. نواز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹس آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے وہ لندن سے بار بار دے رہے ہیں, تو وہ کیوں بیٹھ کر بات کریں گے؟ پی ٹی آئی تو بیٹھ کر بات کرے گی, ظاہر سی بات ہے انہیں سوٹ کرتا ہے. باقی جماعتیں کیوں بیٹھ کر بات کریں اس وقت؟ بہت خوبصورت. دیکھیں جناب, بات یہ ہے کہ یہی تو جمہوریت کا اور سیاست کا حسن ہوتا ہے کہ اس میں حالات آپ کے رویوں کو وہ کرتے ہیں, اسٹریٹ کرتے ہیں. حالات آپ کے رویوں کو گائیڈ کرتے ہیں. آپ کے اپنی غلطیاں جو ہیں وہ آپ کی اصلاح کا سبب بنتی ہیں. اب جہاں تک مطلب 9/11 کا تعلق ہے, یہ جو ابھی جو 9 مئی کے جو واقعات ہوئے ہیں اس کے نتیجے میں 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس کے نتیجے میں جو کورٹ کا ڈیو پروسیس ہے وہ تو ہر کوئی فیس کرے گا اور کرنا چاہیے. اس میں کوئی قانون کو ہاتھ میں لینے کا جو راستہ ہے اور اس کی جو سزا ہے وہ سیاسی نہیں ہوتی, صحیح, وہ قانونی سزا ہوتی ہے. جب آپ نے کوئی بھی سیاسی قوت ہو یا کوئی بھی فرد ہو, اگر وہ قانون کو ہاتھ میں لے گا تو اس کو قانون سزا دے گا. میں نہیں دے سکتا, وزیر اعظم نہیں دے سکتا, اس کو قانون ہی سزا دے گا اور وہ اس کو لینی پڑے گی. ٹھیک ہے. تو یہ چیز تو ایک, اب پی ایم ایل این اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو 9 مئی کے واقعات کی سزا دے. ٹھیک ہے. نہ کوئی اور پارٹی ہے, نہ پیپلز پارٹی ہے, یہ ان کا رول نہیں ہے. وہ تو اس وقت یہ کر سکتے ہیں کہ ملک کے اندر جو جمہوری پروسیس ہے اس کو آگے, اور یہ بھی کوئی پارٹی نہیں کر سکتی کہ جی میں نے اگر الیکشن لڑنا ہے تو یہ والی پارٹی بی ہے یہ باہر ہوگی تو میں الیکشن لڑوں گا. بھائی ہاؤ کم؟ یہ سیاست ہے بھائی, جمہوریت ہے. جمہوریت کے اندر تو یہ کسی کا استحقاق نہیں ہے کہ وہ کسی کو لائے اور کسی, یہ میں نے جب پچھلی دفعہ ٹریک 2 والی بات آپ کو یاد ہوگی, آپ ریکارڈ نکال کے دیکھ لیں, میں نے اس وقت خان صاحب سے یہ بات کی تھی کہ آپ کسی ملزم کو چور نہیں کہہ سکتے جب تک عدالت اس کو چور ڈکلیئر نہ کرے. اسی طرح سے آپ کسی کے ایکیوز کو جس کے خلاف ایویڈنس ابھی پروسیس میں ہو اس کو آپ چور نہیں ڈکلیئر, اس کو آپ مجرم ڈکلیئر نہیں کر سکتے. اس لیے اس کے لیے آپ کو ایک پروسیس کو گزرنا پڑے گا. بین ہی میاں صاحب کے لیے بھی اس وقت یہی ہے کہ اگر وہ کسی چیز کے بارے میں, اور یہ مجھے اچھا نہیں لگتا, میں خود ایک سیاسی ورکر ہوں اور میری سیاست جو ہے اور یا میری سیاست جمہوریت جو ہے وہ پاکستان کے لیے, اور مجھے کسی سے کچھ نہیں چاہیے, اس لیے میں بہت بے خوف ہو کے بات کرتا ہوں. میں سب پارٹیوں کو یہی کہوں گا کہ آپ مطلب کسی کی پشت پناہی لے کے یا کسی سچویشن کے ساتھ کھیل کے دوسرے کی پشت لگا کے اپنی کامیابی کو اس میں سے نکالنے کی کوشش نہ کریں. سیاسی فتح دینے والے عوام ہیں, عوام کو ان کا حق دیں, عوام سے ان کا ووٹ لیں. سو درائی صاحب, جیسے عوام کو عزت دیں. اس وقت بھی آپ نے جب گفتگو کی, آپ شہباز صاحب سے ملنے جیل گئے, مولانا صاحب سے بات کی, مولانا صاحب بھی اس وقت گفتگو کے موڈ میں نہیں تھے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف, جیسے آپ نے کہا, وہ رستہ بھی نکالنا چاہتے ہیں, بات بھی کرنا چاہتے ہیں, صدر صاحب بھی بہت ولنگ ہے. لیکن ایشو یہ کہ کیا آپ کا رابطہ باقی سیاسی جماعتوں سے بھی ہوا ہے؟ کیا پی ایم ایل این, جے یو آئی ایف, پیپلز پارٹی, اگر ان سے بات ہوئی ہے تو کس سے ہوئی ہے تو آگے سے کیا رد عمل آتا ہے؟ کیا مجموعی طور پہ باقی اسٹیک ہولڈرز کا موڈ ہے؟ دیکھیں, میرا تو جو طریقہ کار پچھلی دفعہ بھی آپ کو پتا ہوگا, 1-2 جو جیسے مولانا والی میری جو میٹنگ تھی وہ تو ہم نے خود تو نہیں بتائی تھی, بس میڈیا کو پتا چل گیا تو اس میں وہ ایکسپوز ہو گئی. میرا تو یہ خواہش ہوتی ہے کہ میں خاموشی سے اپنا کام کروں, اور کوئی کانفرنس ہو یا بہت میڈیا ایکسپوئر کے بجائے جس طرح آپ سے میں بات کر رہا ہوں, یہ ایک ابلاغ کا کام ہوتا ہے, یہ ایک ایجوکیٹ کرنے کا آپ لوگ کام کرتے ہیں جس میں ہم بھی اپنا حصہ ڈالتے ہیں. آپ کے سوالات سے ہمارے بھی ذہنی عقدے کھلتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اس وقت کی جو صورتحال بن چکی ہوئی ہے اس کے اندر اگر آج پی ٹی آئی بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے, انہوں نے ماضی قریب کے واقعات سے اپنے لیے راستہ نکال لیا ہے. ایک وقت تو وہ بھی تھا نا کہ جب جہاز کی اغوا کا مقدمہ بن گیا تھا میاں صاحب کے اوپر, وہ بھی ایسی 9 تک کی طرح کی صورتحال تھی کہ جی جہاز انڈیا میں اتارا جا رہا تھا ان کے, اس وقت جو ان پہ اس چیز کی ایکوزیشن تھی.
تو اس میں سے بھی وہ گزر آئے اور گزرنے کے بعد وہ پاکستانی بھی بنے, پاکستان کے وزیر اعظم بھی بنے, ان پہ کوئی غداری کا مقدمہ نہیں چلا بلکہ وہ پاکستانی رہے. اور آج کی جو صورتحال ہے اس کے اندر بھی ہمیں کسی ٹکراؤ کے نتیجے میں پاکستان کے اندر موجود جو عوام ہیں ان کو اور عوام کی رائے کو کسی واقعے کی گرد میں دبانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, بلکہ اس کو پولیٹیکل پروسیس کے ذریعے آگے بڑھنا چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اور مجھے اس کی وجہ سے میرے پہ بہت سے الزامات بھی آتے ہیں کہ جی اداروں کے لیے آپ کی سافٹ کارنر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جو یہ بات ابھی کہی ہے 3 پوائنٹس جو میں نے دیے ہیں کہ پاکستان, جمہوریت اور فوج, انہیں آپ سیاسی استحصال کی لسٹ سے نکال دیں, اس کو آپ سیاسی استحصال کے دائرے میں نہ لے کے جائیں, پاکستان کے نام کو غدار بنانے کے لیے استعمال نہ کریں. ٹھیک ہے, جمہوریت کو انتقام کا ذریعہ نہ بنائیں. صحیح, درانی صاحب یہ آپ کا نقطہ آ گیا. میں دوبارہ میرا اسپیسیفک تیسری بات صرف میں کر لوں, فوج کا جہاں تک تعلق ہے, فوج کو آپ اقتدار میں آنے کے لیے یا اقتدار میں کندھا لینے کے لیے استعمال نہ کریں. فوج ملک کی دفاع کی مشین ہے, وہ بہت اس وقت پریشر میں ہے, ان کو تعاون کی ضرورت. ٹھیک ہے, ان کو استعمال. سر تو پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی, JUIF سے اس دور میں ابھی کوئی رابطہ ہوا ہے آپ کا؟ میں رابطوں کے اندر ہوں اور مزید رابطوں کو میں بڑے لیول پہ بھی میری کوشش ہے, میں سب سے بات چیت بھی کر رہا ہوں. اور میں اس سلسلے میں دیکھیں میرا کام ہوتا ہے ابلاغ کرنا, میں اپنی بات چیت کرتا ہوں, میں خبر نہیں بناتا, میں صرف اور صرف ایک جسے کہتے ہیں ماحول بنانے کا کام کرتا ہوں, خبر بنانے کا کام نہیں کرتا. تو اس ماحول بنانے کے اندر مجھے پتا ہے کہ میری بات کہاں کہاں پہنچ جاتی ہے, وہاں سے مجھے ریسپانس بھی ملتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ جب کسی کا ہاتھ, کسی سیاسی قوت کا ہاتھ اوپر ہوتا ہے تو وہ کوشش کرتی ہے کہ اس وقت وہ اوپر ہی رہے. لیکن میرا ایک سیاسی ادنا کارکن کی حیثیت سے تمام قائدین سے 10 بستہ, وہ جس طرح زرداری صاحب کہتے ہیں ہم تو پاؤں پہ رکھ کے بات کرتے ہیں, میں بھی پاؤں پہ ہاتھ رکھ کے سب لیڈروں سے یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ اس وقت ملک کے عوام کی حالت زار کو دیکھ لیں, ملک میں مہنگائی کی شرح کو دیکھ لیں, ملک کی معیشت کی صورتحال کو دیکھ لیں. اس وقت پاکستان کے لیے عوام کے لیے سب سے بڑا چیلنج 2 وقت کی روٹی ہے. اس وقت سب سے بڑا چیلنج بچوں کی فیس اور الیکشن جو ہونے سر, اس دفعہ الیکشن جو ہونے ہیں اس کا بیانیہ ایک ہی ہوگا کہ لوگوں کو ریلیف کون دے سکتا ہے. بس آخری ایک سوال, یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے 2 دن پہلے کہا کہ جو ایکسٹینشن دی گئی باجوہ صاحب کو وہ اس لیے دی گئی تاکہ عمران خان صاحب سے کی جو انہوں نے تو لفظ زیادہ سخت استعمال کیا, لیکن ان سو مینی ورڈز وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی حکومت کا پھر خاتمہ کیا جا سکے. اس وقت بھی آپ سینٹر آف افیئر, مطلب ظاہر سے گورنمنٹ میں تھے, رابطوں میں تھے, گفتگو ہو رہی تھی. کیا یہ امپریشن باقی سیاسی جماعتوں کے لیے تھا یا یہ نون لیگ کا اپنا امپریشن ہے کہ اگر ہم نے ووٹ دیا ایکسٹینشن میں تو عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو واپس جانے کی انڈرسٹینڈنگ ہے؟ دیکھیں میں تو اپنے ہمارے نون کے قائدین جو ہیں, ہمارے تو اپنے دوست بھی ہیں, ہم ساتھ رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ انہیں ماضی کا لیڈر نہیں بننا چاہیے, انہیں ماضی کے مجرموں کو نہیں ڈھونڈنا چاہیے, انہیں ماضی کے احتساب کو تلاش نہیں کرنا چاہیے, انہیں ماضی کے انتقام کو واپس نہیں لانا چاہیے. اس وقت اگر وہ چاہتے ہیں کہ عوام میں ان کو پذیرائی ملے تو وہ سر گردن, مطلب ایک کندھے پہ تلوار اور دوسرے کندھے پہ جو ہے احتساب کا کوڑا رکھ کے جو ہے وہ اس وقت میدان میں آئیں گے. تو اس چیز کی عوام میں اب مارکیٹ نہیں ہے. ماضی کا احتساب جو ہے اور ماضی کے مجرم جو ہیں ماضی کے لیڈر بنائیں گے. اگر آپ نے مستقبل کا لیڈر بننا ہے تو آپ نے مستقبل کے ایشوز کو ایڈریس کرنا ہے. لیکن درانی صاحب تھوڑی ریکارڈ کی درستگی بھی ہوتی ہے نا, ریکارڈ کی درستگی بھی ہوتی ہے. کیا یہ ریکارڈ کا یہ درست ہم سمجھیں کہ اس وقت ایکسٹینشن کے بدلے خان صاحب کی حکومت کا خاتمہ کی انڈرسٹینڈنگ تھی؟ دیکھیں اگر ایکسٹینشن کا یہ دیکھیں, اب آپ پھر ریکارڈ کی درستی جو ہے وہ کون کر سکتا ہے؟ سر ریکارڈ کی درستی کیا کوئی لیڈر کر سکتا ہے؟ ریکارڈ کی درستی کیا کوئی بیان کر سکتا ہے؟ ریکارڈ کی درستی کرنی ہے تو پھر جائیں عدالتوں میں, ریکارڈ کی درستی کرنی ہے تو پھر جائیں ان اداروں کے پاس جن کے پاس یہ
आइन ने हक दिया हुआ है कि वो किसी चीज को सही या गलत का फैसला कर सकते हैं। हम जो है अवाम को, और मैं आपसे भी यही दरखास्त करूंगा, मीडिया से भी यही दरखास्त करूंगा कि हम जिस एहतसाब और जिस इंतकाम और जिस रिकॉर्ड की दुरुस्तगी की बात करते हैं, हम नेल्सन मंडेला बनने के लिए तैयार नहीं है कि हम इलेक्शन जीतने के बाद लोगों को माफ कर सके। हम मदीना की फतह मक्का को नहीं दोहराना चाहते कि फतह करने के बाद तमाम जितने माजी के दुश्मन थे उनको दोस्त बना दिया गया। हम इलेक्शन के बाद इंतकाम की बात करके इलेक्शन के अंदर जज्बात को ऊंचा करने की कोशिश करते हैं। हम इलेक्शन को एहतसाब के, जिसे कहते हैं एक अलुयन के ऊपर जो है इंतकाम के तनाजुर के अंदर आगे बढ़ा के आवाम का ब्लड प्रेशर हाई करना चाहते हैं। और इस वक्त पेट खाली है, हम लोगों के पेट, अपने पेट, दूसरों के पेट चाक करने की बात करते हैं, हम अपने पेट पे पत्थर बांधने की बात नहीं करते। और वो बिल्कुल ठीक बात है। इस वक्त अवाम का मूड बहुत डिफरेंट है, अवाम का सिर्फ एक ही एजेंडा। बहुत शुक्रिया दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद थे। और सिर्फ एक ही मुतालबा है, अगले महीने का बिजली का बिल देना है, पेट्रोल की कीमत को मैनेज करना है ताकि उनका एटलीस्ट दफ्तर आमदोरफ्त मुकम्मल हो सके, और तीसरा बच्चों की स्कूलों की फीस। इसके अलावा बाकी सारे बयानी हैं इस इलेक्शन में तो चलते हुए दिखाई नहीं दे रहे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे फैजाबाद धरना, उसका जो केस है दोबारा 28 सितंबर को सुना जाएगा नई सुप्रीम कोर्ट के अंदर। ये फैसला था क्या, जरा आपको याद करा दें। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक। एक नई सुप्रीम कोर्ट है, एक नए चीफ जस्टिस है, एक नई डायरेक्शन है। सबसे पहले तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से हमने देखा कि कार्रवाई हुई, उसके बाद अब फैजाबाद धरना केस के फैसले के हवाले से रिव्यू को भी दोबारा लगा दिया गया है अदालत के सामने। सबसे पहले ये मामला शुरू हुआ कहां से? जैसे ही जब ये नए चीफ जस्टिस साहब आने वाले थे तो उससे कुछ ही दिन पहले फैसल वावडा साहब ने एक इंटरव्यू के अंदर कहा कि बहुत जल्द आजी फाजीसा साहब जो हैं ये फैजाबाद धरना केस है, इसको दोबारा सुनेंगे, इसकी जो दोबारा हम रिव्यू देखेंगे उसको अमल दरामद होता हुआ देखेंगे। क्या कहा फैसल वावडा साहब ने, सुनी? फैजाबाद की इम्प्लीमेंटेशन जो फायजा साहब करेंगे, जो उनके गले में पड़ी है, ठीक, और फैजाबाद की जो अगर रिपोर्ट पढ़ें दैट्स वेरी क्लियर। जी बिल्कुल। ये फैसल वाडा साहब ने 18 सितंबर को कहा। 17 सितंबर को एक और सीनियर सहाफी कामरान शाहिद साहब ने ट्वीट की, और उन्होंने ट्वीट करते हुए इसमें कहा है कि उनकी प्रेडिक्शन है कि जस्टिस काजी फैजीसा साहब जो फैजाबाद धरना केस है एज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसको दोबारा टेकअप करेंगे, इस केस की इम्प्लीमेंटेशन कराएंगे। और जाहिर सी बात है इस केस की जब इम्प्लीमेंटेशन होगी, अमल दरामद होगा, तो दो शख्सियात के लिए इसके बड़े सख्त नताइज होंगे। तो ये पहले से ही हम ये सुनगुन देख रहे थे इस केस के हवाले से। उसके बाद ऐसा ही हुआ, फैजाबाद धरना केस दोबारा अब अमल दरामद के हवाले से मंजर आम पर सामने आ गया है। इस मौके पे जरा क्यों ना दोहरा लें कि ये केस था क्या और उसकी जजमेंट क्या थी और उसमें क्या ऑब्जर्वेशंस दी गई थी और क्या मामलात की निशानदेही की गई थी। सो फैजाबाद धरना केस के फैसले में क्या अहम हिदायत थी, वो कुछ ऐसी हैं। इस फैसले में कहा गया कि हर शहरी को यह हक हासिल है कि वो एहतजाज करे, मगर ये पुरअमन और कानून के मुताबिक होना चाहिए और अवामी मफाद को भी सामने रखना चाहिए है। जो मुजाहिरीन अवामी शाहराहों और सड़कों को ब्लॉक करते हैं और अमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं, इनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। सियासी जमातों के लिए बनाए गए कवानीन पर अगर कोई सियासी जमात अमल पैरा नहीं होती तो इलेक्शन कमीशन इसके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करे। तमाम सियासी जमातों को कानून के मुताबिक अपने सोर्स ऑफ फंड्स का हिसाब रखना होगा। रियासत हमेशा आजादाना तौर पर काम करती है और इदारों को आजादाना तौर पर काम करना होगा और हुकूमत में मौजूद लोगों के जेर असर नहीं होना चाहिए। जो शख्स कोई ऐसा फतवा देता है जिससे किसी दूसरे की जिंदगी को खतरा लाहक हो जाए तो ऐसा फतवा देने वाले के खिलाफ पाकिस्तान पीनल कोड और इंसदादी दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत कार्रवाई की जाए। जो नशरियाती इदारे लोगों को उकसाने से मुतालिक पैगाम नशर करें उनके खिलाफ पेमरा ऑर्डिनेंस के तहत कार्रवाई होनी चाहिए और उनके लाइसेंसेस से मुतालिक भी पेमरा ऑर्डिनेंस के तहत कार्रवाई की जाए। जिन केबल ऑपरेटर्स ने लाइसेंस याफ्ता नशरियाती इदारों की नशरियात बंद की, इनके खिलाफ भी पेमरा ऑर्डिनेंस के तहत कार्रवाई की जाए। तमाम खुफिया इदारों और शोबा ताल्लुकात आमा को अपनी हदूद में रहते हुए काम करना चाहिए और उन्हें आजादी इजहार पर कदगन नहीं लगानी चाहिए क्योंकि उनके पास नशरियात में खलल डालने का इख्तियार नहीं है।
आईन पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान के एहलकारों को सियासी सरगर्मियों का हिस्सा बनने से रोकता है, जिसमें सियासी जमात या गिरोह की मदद करना भी जरूरी है। हुकूमत पाकिस्तान को हिदायत की जाती है कि अपने मातहत उन एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज करें जिन्होंने अपने हल्फ की पासदारी नहीं की। कानून नाफिज करने वाले इदारों और पुलिस को हिदायत दी जाती है कि वो ऐसे प्रोटोकॉल्स और तरीकाकार वज़ा करें जिससे रैलियों और धरनों के साथ बेहतर तरीके से निपटा जाए। विफाकी और सूबाई हुकूमतों को भी ये हिदायत देते हैं कि वो शरंगेजी और नफरत अंगेजी फैलाने वाले अफराद को मॉनिटर करें और उनके खिलाफ कानून के खिलाफ जो है उसके मुताबिक कार्रवाई करें। सो अभी जो फैजाबाद धरना केस है, इस हवाले से अब दोबारा सुनवाई होगी और देखते हैं कि क्या ये केस भी बंद कमरे के अंदर होगा या इसको भी किसी तरीके से कैमरे की आंख से दिखाने की इजाजत मिलती है या नहीं मिलती। अगर तो इजाजत मिलती है तो बड़ी इंटरेस्टिंग ये एक मौका होगा पाकिस्तान की तारीख में। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।